ایک دن کی بات ہے، ایک خوبصورت سا چھوٹا سا جزیرہ تھا جس کا نام تھا نیندو۔ اس جزیرے میں سب جانور سکون سے رہتے تھے۔ وہاں درخت ہرے بھرے تھے، ہوا نرم چلتی تھی اور سب کچھ بہت پرسکون تھا۔ جزیرے کے بیچوں بیچ ایک پہاڑ تھا جو اصل میں ایک آتش فشاں تھا، لیکن وہ عام آتش فشاں جیسا نہیں تھا۔ وہ آگ نہیں نکالتا تھا، وہ بس خروٹے لیتا تھا۔ اس کا نام تھا غرغرہ۔ جب غرغرہ سوتا تھا تو اس کے خروٹے پورے جزیرے میں گونجتے تھے، لیکن سب جانوروں کو یہ آوازیں پسند تھیں۔ وہ ان خروٹوں کو سن کر سکون سے سو جاتے تھے۔ ننھی چڑیا چنچن نے ایک دن پوچھا، یہ غرغرہ اتنا سوتا کیوں ہے؟ بوڑھا کچھوا دادا شیل ہنس کر بولا، بیٹی، غرغرہ جب سوتا ہے تو ہمیں میٹھے خواب آتے ہیں، مگر ایک رات کچھ عجیب ہوا۔ غرغرہ کو زکام ہو گیا۔ اب اس کے خروٹے بہت تیز اور عجیب ہو گئے تھے۔ پورا جزیرہ ہلنے لگا۔ چنچن پریشان ہو گئی۔ چھوٹا خرگوش منو کان بند کر کے لیٹا ہوا تھا۔ سب جانور سو نہ سکے۔ اگلے دن سب جانور مل کر غرغرہ کے پاس گئے۔ دادا شیل نے نرمی سے کہا، اے پیارے غرغرہ، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ غرغرہ نے آہستہ کہا، میری ناک بند ہے، میں سونا چاہتا ہوں مگر نیند نہیں آ رہی۔ چنچن بولی، میں تمہیں گرم شہد والی چائے لا دیتی ہوں۔ منو بولا، میں تمہاری لیے نرم کمبل لاؤں گا۔ بندر میکو نے لوری بجانے والی بانسری نکالی اور میٹھی دائیں بجانے لگا۔ تھوڑی دیر میں سب جانور غرغرہ کی دیکھ بھال کرنے لگے۔ چنچن نے چائے پلائی، منو نے کمبل اڑا، دادا شیل نے خوشبو والے پتے پہاڑ کے آس پاس بچھا دیے۔ غرغرہ آہستہ آہستہ پرسکون ہونے لگا۔ پھر اس نے ایک لمبا سا جمائی لی اور دوبارہ نیند میں چلا گیا۔ اب اس کے خروٹے دوبارہ نرم ہو گئے تھے۔ اس رات سب جانور پھر سے سکون سے سو گئے۔ چنچن، منو، میکو اور دادا شیل سب نے میٹھے خواب دیکھے۔ دادا شیل نے کہا، غرغرہ جب تک سوتا ہے نیندو کے سب بچے سکون سے سوتے ہیں۔ صبح سورج نکلا تو غرغرہ اب بھی سو رہا تھا، مسکراتے ہوئے۔ اس کے خروٹے ہلکے تھے جیسے لوری گنگنا رہا ہو۔ سب جانوروں نے شکریہ ادا کیا۔